अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 27th पारा का आगाज करेंगे और उससे पहले हम दुआ कर लेते हैं। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान जब आ रहा था तो हमें लग रहा था कि वो रमज़ान आ रहा है, अब हमने ये करना है, हम ये पढ़ेंगे, हम ऐसे करेंगे, और अब इतनी जल्दी रमज़ान ख़त्म भी हो रहा है तो एक अफसोस सा भी होता है। लेकिन फिर अल्लाह से सुब्हान ताला से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन इस रमज़ान में हमें लैलतुल क़द्र नसीब हो जाए, और इस लैलतुल क़द्र में हमारी जितनी दुआएं हम कर रहे हैं हमारे हक़ में बेहतरीन करके कबूल करना। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे बच्चों को हमारी ज़िंदगी में इस्लाम पे लाने वाला बना दे। आमीन अस्सुम्मा आमीन। अब देखते हैं कि इस बारे में अल्लाह सुब्हान ताला हमें क्या अहकामात देते हैं, क्योंकि अभी हम लास्ट पढ़ रहे थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा, उसी को कंटिन्यू किया गया है। आगे देखते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं, कौला कहा किसने? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। फमा खतबुकुम कि क्या तुम्हारा मकसद है? अय्युहल मुरसलून कि जो फरिश्ते भेजे गए थे उनसे पूछ रहे हैं इब्राहिम। आपको मैं थोड़ा सा पीछे याद करवा दूं कि हमने पिछले पारे में जो हमने पढ़ा था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते आते हैं, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम एकदम से भागे जाते हैं, जाके गोश्त भुना हुआ एक बकरा लेके आते हैं, और फिर देखते हैं कि जो फरिश्ते हैं वो बकरा जो गोश्त है वो नहीं खा रहे हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम डर जाते हैं, क्योंकि उस जमाने में ये होता था कि जब कोई मेहमान घर आता था तो फौरन उसकी जैसे उसकी खिदमत करने के लिए जो भी चीज देते थे, अगर वो खाना नहीं खाता था तो दैट मीन्स कि उसकी नीयत ठीक नहीं है, वो किसी और मकसद से आया है। तो इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम डर गए और उन्होंने कहा देखिए उस जमाने में क्या होता था, कोई होटल्स तो होते नहीं थे कि मेहमान आए तो वहां पे चले गए, और लोगों के मस्जिद होती थी या इस तरह की जगह होती थी जहाँ पे मेहमान आते थे, तो लोग बड़ा फख्र फील करते थे कि वो मेहमान की खिदमत कर सके। तो आजकल के जमाने की तरह नहीं है कि मेहमान आए तो आप भाग दौड़ लगा दें कि जी मैं तो आज घर ही नहीं हूँ, फोन नहीं उठाना आज। लेकिन खैर एनीवे उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये खौफ महसूस किया तो उसी के बारे में अब यहाँ पे बात हो रही है कि तुम्हारा क्या मकसद है, तुम क्यों नहीं आए, तुम क्यों आए हो? तो उन्होंने जवाब दिया कि हम गुनाहगार कौम की तरफ भेजे गए हैं ताकि हम इस पर मिट्टी के कंकर बरसाएं, और ये थी कौम लूत की तरफ भेजे गए थे। तो अब उन्होंने कहा कि जो तेरे रब की तरफ से निशान दे हैं, देखिए निशान लगे हुए पत्थर पर आए थे कौम लूत के जब अजाब आया था। तो मैं यही सोच रही थी कि देखो अभी जैसे कोरोना है, हर तरफ एक वहशत है, डर भी है कि ऐसे नहीं करना। वही लोग होते हैं जो ऑफ कोर्स वो तो अपनी जगह कि हमने पूरे एहतियात करनी है, जो भी सेफ्टी मेजर्स है वो हमने पूरे करने हैं। लेकिन कई दफा मैं यही सोचती हूँ कि ऐसे ही होता है कि वही लोगों के अराउंड कुछ लोगों को हो जाता है, कुछ लोगों को नहीं होता। फिर वही बात कि वो दुआ याद आती है कि या रब्बुल आलमीन ये तेरे लश्करों में से एक छोटा सा सिपाही है, और जिसे तू चाहता है उसको वो जाके लग जाता है, जिसे तू नहीं चाहता उसको वो तकलीफ नहीं देता। तो इसको हमारे घर से, हमारे बच्चों से, हमारे शहर से इसको दूर कर दे जो हम दुआ मांगते हैं। तो ये मैं जब आयत पढ़ी थी तो मुझे बिल्कुल वही टाइम याद आ रहा था कि देखो आज भी बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है कि निशान लग के अल्लाह सुब्हान तआला ने भेज दिया है। और अल्लाह कहते हैं कि और उन्होंने जवाब दिया कि हम गुनाहगार कौम की तरफ भेजे गए हैं ताकि हम इन पर मिट्टी के कंकर बरसाएं जो तेरी रब की तरफ से निशानदेह हैं और इन हद से गुजरने वालों के लिए हैं। बस जितने ईमान वाले वहां थे हमने उनको निकाल लिया। ये है आयत अंडरलाइन करने वाली, जो मैं बार बार आप लोगों को के साथ शेयर करती हूँ कि देखें अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से अजाब भी आता है, मुश्किल वक्त आता है, लेकिन अल्लाह सुब्हान तआला अपने ईमान वाले बंदों को बचा लेते हैं। कैसे बचाते हैं? देखिए अगर फॉर एग्जाम्पल कोई बहुत दुख की बात एक ऐसी आ गई कि घर में किसी लव वन की फॉर एग्जाम्पल डेथ हो जाती है या कुछ होता है, लेकिन अल्लाह सुब्हान तआला अपने जो जिनसे वो मोहब्बत करते हैं ना, जो ईमान वाले लोग होते हैं, उनके दिल में अल्लाह सुब्हान तआला सकीनत उतार देते हैं। और वो देखने में लगता है कि पहाड़ जितना बड़ा गम आ गया या इस तरह से मुश्किल आ गई, लेकिन वो बंदा अंदर से जमा हुआ होता है बिल्कुल अल्लाह सुब्हान तआला की मोहब्बत में, उस पे पूरा तवक्कल करके कि अल्लाह सुब्हान तआला फरिश्तों के थ्रू उनमें सकीनत उतार देते हैं। और हमने कितनी दफा पीछे पढ़ा ना कि जब
जंगें भी हो रही थी और लोग डर रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्तों के थ्रू उनमें सकीनत कैसे नाजिल की थी, यही बात यहाँ पे भी है। और अल्लाह कहते हैं कि और हमने वहाँ मुसलमानों को सिर्फ एक ही घर पाया था, क्योंकि लूत अलैहिस्सलाम देखें कि कैसे नबी थे कि पूरी जिंदगी जो भी उन्होंने तबलीग की थी, तो सिर्फ उनकी बेटियां ईमान लाई थी और उनकी बीवी भी ईमान नहीं लाई थी, जो पीछे रहने वालों में से हो गई थी। हम देखें कि दो लोगों को एक पार्टी में अगर कह दे ना, कोई अच्छी बात बता दे और कोई हमारी बेइज्जती कर दे, तो हम आगे से कहते हैं कि इसके बाद मैंने कोई नहीं बताना, वहां तो उसने मेरी बेइज्जती कर दी थी। लेकिन देखो इन नबियों के आप किस्से जब पढ़ते हैं, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बार बार ये किस्से सुनाते हैं कि किस तरह से आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप सीरा जब पढ़ते हैं कि हर साल मक्का में जब लोग आते थे हज करने के लिए, तो एक एक खैमे के अंदर जाते थे। 13 साल मक्का में आप देखें, लोग इस्लाम अगर नहीं लाए थे और वो एक खैमे से निकलते, अगले साल कहते कि भी इन लोगों को तो मैंने मैसेज दिया, ये मेरी नहीं सुनते, मैंने नहीं जाना। फिर जाते थे, फिर इस्लाम का पैगाम देते थे, फिर लोग मजाक भी उड़ाते थे, लोग नहीं मानते थे, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारते थे। हम लोगों ने यही सबक इससे लेना है कि किस तरह से इस्तकामत के साथ, सब्र के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में जमे रहना है। और अल्लाह कहते हैं कि वहां हमने उनके लिए जो दर्दनाक अजाब का डर रखते थे, एक कामिल अलामत छोड़ दी। मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में भी हमारी तरफ से तंबीह है और हमने इसे फिरौन की तरफ खुली दलील देकर भेजा, बस उसने अपने बलबोते पर मुंह मोड़ा और कहने लगा कि ये तो जादूगर है। बिलाखिर हमने उसे और उसके लश्कर को अपने अजाब में पकड़कर दरिया में डाल दिया और वो था ही मलामत के काबिल। इसी तरह से आदियों में भी हमारी तरफ से तंबीह है, जबकि हमने उन पर खैर बरकत से खाली हवा चला दी थी, आंधी भेजी थी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, वो जिस जिस चीज पर गुजरती थी उसे बसूदा हड्डियों की तरह चूरा चूरा कर देती थी। और समूद के किस्से में भी इबरत है, जब उनसे कहा गया कि तुम लोग जो है कुछ दिनों तक तो फायदा उठा लो, लेकिन उन्होंने अपने रब के हुक्म की सरताबी की, जिस पर उन्हें इनके देखते देखते तेज हवा कड़के ने आ पकड़ा और वो हलाक हो गए। बस ना तो वो खड़े हो सके और ना ही वो बदला ले सके। और नूह अलैहिस्सलाम की कौम का भी इससे पहले यही हाल हो चुका कि वो बड़े नाफरमान थे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 5 कौमों के किस्से जो हमने बड़ी डिटेल में पीछे पढ़े हैं, फिर से यहाँ पे इकट्ठे करके बताया कि देखो इन पे अजाब क्यों आया था, कि इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात से इनकार किया था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने मोमिन बंदों को वहां से निकाल लिया था। तो हमें पूरी कोशिश ये करनी है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला इस रमजान के खत्म होने से पहले हम ये मोहर अपने ऊपर लगवा के उठे कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के मोमिन ऐन मुत्तकी बंदे हैं। और इंशाल्लाह इंशाल्लाह ये रातें भी तो इतनी मुबारक हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआएं जरूर कबूल करेंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी निशानियां बताते हैं कि आसमान को हमने अपने हाथ से बनाया और यकीनन हम कुशादगी करने वाले हैं। और फिर देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला जब अपनी निशानियां गिनाते हैं तो इतनी खूबसूरत लगता है, ऐसे लगता है कि कोई पिक्चर क्रिएट नहीं सामने हो रही है, बिल्कुल उसी तरह से। और फिर जमीन को हमने फर्श बना दिया, बस हम बहुत ही अच्छा बचोना बनाने वाले हैं। और हर चीज को हमने जोड़ा जोड़ा बना दिया ताकि तुम नसीहत हासिल करो, फिर तुम अल्लाह की तरफ दौड़ भाग यानी रुजू करो। यकीनन मैं तुम्हें इसकी तरफ साफ साफ तंबीह करने वाला हूँ, और अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना ठहराओ, बेशक मैं तुम्हें उसकी तरफ खुला डराने आया हूँ। इसी तरह जो लोग इनसे पहले गुजरे हैं, इनके पास जो भी रसूल आया उन्होंने कह दिया कि ये तो जादूगर है। क्या ये इस बात की एक दूसरे को वसीयत करते गए हैं? और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि नहीं नहीं, बल्कि ये तो सारे सरकश है। तो आप इनसे मुंह फेर लें, आप इन पर कोई मलामत ना करें, बस इनको नसीहत करते रहें। यकीनन ये नसीहत ईमान वालों के लिए नफे का बायस होगी, कि जिनके दिल में ईमान होगा वो इस नसीहत से फायदा उठा लेंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मैंने जिन्नात और इंसान को महज इसलिए पैदा किया कि वो सिर्फ मेरी इबादत करे। अब देखिए ऐसा जब हम आया पढ़ते हैं ना, कई दफा इसकी बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो जाती है कि शायद अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे कह रहे हैं कि सारा वक्त बस नमाज तस्बीह और इसे इसी तरह से अपना दिन और रात गुजारो। बल्कि आप ये अंडरस्टैंडिंग आपको क्लियर होनी चाहिए कि हमारी पूरी जिंदगी अगर हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक गुजारते हैं तो वो इबादत ही है। जब एक औरत या आदमी घर से निकलता है और उसके दिल में यही बात होती है कि मैं अपने बच्चों को हलाल रिस्क देने के लिए जा रहा हूँ और अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के अंदर रह के मेरे रिस्क के सारे मामलात होंगे, तो वो इबादत है। जब एक औरत घर में खाना बनाती है अपने बच्चों के लिए, अपने खामन के लिए, वो इबादत है। जब वो सफाई करती है, कपड़े धोती है, वो इबादत है।
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہاں پہ کہنے کا یہی مقصد ہے کہ پوری زندگی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق کر دو، اور نہ تو میں ان سے روزی چاہتا ہوں اور نہ ہی یہ میری چاہت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لوگ مجھے کھلائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو خود ہی سب کو روزیاں دینے والا ہے اور وہ بڑا ہی طاقتور ہے۔ بس جن لوگوں نے ظلم کیا انہیں بھی ان کے ساتھیوں کے حصے کے مثل حصہ مل جائے گا، لہٰذا وہ مجھ سے جلدی طلب نہ کریں، بس خرابی ہے منکروں کو ان کی اس دن کی جس سے ان کو وعدہ کیا گیا تھا۔ تو دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس دن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے اس دن وہ اپنے اعمال کا بدلہ دیکھ لیں گے کہ انہوں نے زندگیوں میں کیا کیا عمل کیے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے کہ قیامت کے دن ہر چیز، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دنیا میں سب چیزیں فنا ہو جائیں گی، سب ختم ہو جائے گا سوائے اعمال کے۔ اعمال ہمارے ساتھ قبروں میں بھی جائیں گے، اعمال ہمارے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے بھی جائیں گے، اور پھر وہی اعمال ہمارے جنت میں بھی ہمیں لے جائیں گے، اور اگر وہ اعمال ہمارے خراب ہوں گے تو ہمیں دوزخ میں لے جائیں گے۔ اس دنیا کا سودا اتنا سستا نہ کرے۔ آپ دیکھیے کہ اب یہ جو آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کوئی آسان بات تو نہیں ہے کہ مومن جو ہے وہ اپنی جان اور اپنا مال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس بیچ دیتے ہیں، بان لهم الجنہ، جنت کے عوض۔ اتنی بڑی جنت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، اور بیچا بھی تو کیا بیچا؟ ہمارے پاس ہماری اوقات کے آپ دیکھیں ہمارے پاس ہے کیا جس کو ہم بیچیں گے؟ ہم اپنی جانیں اور ہم اپنا مال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے بیچ دیتے ہیں، اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں وعدہ کیا ہے۔ دیکھیں ہم ایک دفعہ ارادہ کر لیں، حجت بنا دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کہ یا رب العالمین، آپ نے کہا تھا میں بکنے کو تیار تھی، نہ میں نے اپنے مال کو دیکھا نہ میں نے اپنی جان کو دیکھا، میں آپ کے راستے میں چلتی رہی اور جو آپ کے احکامات تھے میں سمینا و اطاعنا کرتی رہی۔ یا رب العالمین آج مجھے آپ جنت میں بھیج دیں، آپ نے مجھے نہیں خریدا، مجھے نہیں پتا اس بات کا، لیکن میں تو بکنے کے لیے آ گئی تھی نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اتنی محبت کریں گے ہم سے ہماری انہی باتوں کی وجہ سے، اور ہمیں نور کے منبروں پہ بٹھا دیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے امت محمدیہ جو ہے نا، اس کے ساتھ بڑے خوبصورت وعدے ہیں اللہ کے۔ وہ کہتے ہیں نا جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ بہانے بہانے سے جنت میں بھیجیں گے کہ اچھا جو جنت میں جائے گا وہ جو خواہش کرے گا، وہ سوچے گا کہ اس کے بچے بھی جنت میں آ جائیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب بچوں کو بھی جنت میں بھیج دیں گے۔ لیکن مقصد صرف یہ ہے کہ بچے کیسے جائیں گے کہ فار ایگزامپل اگر ہم جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اگر بچے کوئی اکانومی میں ہے، ماں باپ اگلی جگہ پہ وہ بزنس کلاس میں ہے، تو اگر وہ کوئی پائلٹ کے جاننے پہچاننا ہے، کوئی سفارش یا کچھ ہے، تو پیچھے بچے آگے آ جائیں گے، لیکن اگر کوئی جہاز بھی نہیں بیٹھا ہوگا تو کیسے آگے آئے گا، رائٹ؟ تو بس اتنی ضرور کوشش کر لیں کہ بچے بھی ہمارے اس قابل ہو جائیں کہ وہ جنتوں میں داخل ہونے والے آ جائیں، پھر انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان کے درجات بلند کرتا رہے گا جیسے بھی ہے۔ اور پھر دیکھیے آگے اب ہم انشاءاللہ سورۃ الطور کے پڑھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں کیا احکامات دیتے ہیں۔ یہ بھی بہت خوبصورت سورت ہے۔ اب دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس سورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ 6 قسمیں کھا رہے ہیں، اور کیوں کھا رہے ہیں اب آپ دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قسم ہے طور کی، اور طور پہاڑ کی ہے، اور لکھی ہوئی کتاب کی، اور جو جھلی کے کھلے ہوئے ورق میں ہے، مطلب جھلی پہ اس وقت جو کتاب، کیونکہ صفحے تو اس وقت نہیں تھے نا، تو جھلی پہ لکھا جاتا تھا، تو اس کی قسم ہے، اور آباد گھر کی۔ یہ آباد گھر کی کون سی قسم ہے؟ یہ بیت المعمور کے بارے میں ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو دنیا میں جیسے خانہ کعبہ ہے نا، بیت اللہ ہے، اس کے بالکل اوپر بیت المعمور ہے جس میں فرشتے طواف کرتے ہیں، اور ایک دن میں 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ قیامت تک ان کی واپس باری نہیں آئے گی، اتنے فرشتے ہیں آسمان پہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے عبادت کریں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جب سجدے میں جاتے ہیں تو آسمان ان کی وزن سے چڑچڑانے لگتا ہے، اور اس کا حق بھی ہے کہ وہ چڑچڑائے، کہ ایک اتنی بالشت بھی جگہ خالی نہیں ہوتی ہے، اتنے فرشتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں، اور اللہ کہتے ہیں کہ زمین اور آسمان کی تمام مخلوق اللہ کی سجدہ کر رہی ہے۔ ہم کہتے ہیں نا کہ ہماری اوقات ہی کیا ہے، ہم 4 سجدے کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا کمال کر لیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہمارے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ چاہیے کہ ہم اپنی مرضی سے، کیونکہ ہمیں تو اللہ نے اختیار دیا ہے نا، اپنی مرضی سے اپنے رب سے محبت کریں۔
अपनी मर्जी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, अपनी मर्जी से उनके रास्ते पर चलें और अपनी मर्जी से उस पर फख्र फील करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने क़यामत के दिन हम मोमिन लोगों पर और मुत्तकियों लोगों पे फख्र करना है कि ये लोग थे। याद है आपको कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम पे फूका था, अपनी रूह फूकी थी, तो उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कहा था सजदा करो। शैतान ने जब नहीं किया था तो अल्लाह ने क्या कहा था शैतान को कि जा तू मरदूद है, तूने जो करना कर ले, मेरे मोमिन बंदों को तू कुछ नहीं कर सकेगा। हम अल्लाह का गुरूर है, हम अल्लाह सुब्हानहू ताला को क़यामत के दिन जाके ये बता देंगे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमने शैतान की बातों को नहीं सुना था, और शैतान हम पे हमला भी नहीं कर सकता जब हम अल्लाह वाले हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं और किस चीज की कसम खाते हैं, और ऊंची छत की और भड़काए हुए समंदर की, बस आपके रब का अजाब होकर रहने वाला है। कसम किस चीज की कि अजाब होकर रहने वाला है और कोई रोकने वाला नहीं है। जिस दिन आसमान थरथराने लगेगा, आप जरा सोचिए कि थरथराने, अब बैठे हुए एकदम से लगे कि आसमान धड़ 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 करने, एक जोर से बिजली की आवाज आती है तो हमारे दिल दहल जाते हैं। जिस दिन आसमान जो है थरथराने लग जाएगा और पहाड़ चलने लग जाएंगे, और फिर उस दिन जुटलाने वालों की तो बड़ी ही खराबी है जो अपनी बेहुदा गोइयों में उलझ जाते हैं। देखिए फजूल बातें करते इतना टाइम लगा देते हैं। अब पार्टीज में भी कभी आप देखें, जब आप जब अल्लाह सुब्हानहू ताला के अहकामात की समझ आती है, जब वक्त जाया करने की समझ आती है कि इंसान कैसे वक्त जाया करते हैं, तो फिर आप कभी आप पार्टीज में बैठे देखेंगे ना, 3 घंटे लोग बातें करते ही जा रहे हैं, और इधर बात उधर की बात उधर, तो ऐसे लगता है कि ओ माय गॉड, इतना ये वक्त का हिसाब कहाँ से देंगे हम लोग, कैसे हम लोग अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं, और फालतू की बातों में उछल कूद कर रहे हैं। और जिस दिन वो धक्के दे देकर आतिश जहन्नम की तरफ धकेले जाएंगे, तो उस दिन क्या होगा कि यही वो आतिश दोज़ख अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं जिसे तुम झुटला रहे थे। अब बताओ कि क्या ये जादू है या तुम देखते ही नहीं हो? जाओ दोज़ख में, अब तुम्हारा सब्र करना और ना करना बिल्कुल यकसा है। तुम्हें फक्त तुम्हारे लिए बदला दिया जा रहा है जो तुम अमल करते थे। यकीनन परहेजगार लोगों के लिए जन्नतें हैं और नेमतों वाली जन्नतें हैं जो इन्हें इनके रब की तरफ से दी जाएंगी। इस पर खुश हैं और इनके परवरदिगार ने इन्हें जहन्नम के अजाब से बचा लिया। तो मजे से खाते पीते रहो। क्यों खाते पीते रहो? इन अमाल के बदले जो तुम दुनिया में करते थे। देखिए दुनिया में कई दफा ऐसा होता है कि लोग समझते हैं हाय बेचारे ये जो इतने रिलीजियस हैं, इनकी तो जिंदगी में कोई फन ही कोई नहीं है, इनकी तो जिंदगियां बेचारों की बड़ी उदास है। होता है ना, ऐसे सेंटेंस होते हैं, सुनने में आते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम लोग ये समझते हो, फर्स्ट ऑफ ऑल वो तो उदास नहीं होते, देखने वालों को लगता है उनके अंदर तो जो सुकून और जो खुशी और जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों के असरात होते हैं वो वही जानते हैं। लेकिन अगली दुनिया में जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला जो वो यहाँ पे अमल करते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो तो ऐसी जन्नतों में होंगे कि वो क्यों होंगे कि उनके अमाल की वजह से, और बराबर बिछे हुए शानदार तख्तों पर तकिए लगाए होंगे। अब जरा पिक्चर कीजिए ये पूरा नक्शा कि बड़े बड़े तख्त लगे होंगे और उसके ऊपर तकिए बड़े बड़े लगे होंगे और उसके ऊपर बैठे होंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हम इनके निकाह बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरों से कर देंगे। अब जब ऐसी आयत आती है तो मैं ऑलवेज अपने हस्बैंड से कहती हूँ कि खुशफहमी में नहीं रहे, वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो अच्छी बीवियां हैं उन्हीं की आंखें मोटी कर देंगे और वही जन्नत में हूरों की तरह मिल जाएंगी। लेकिन एनीवे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उस दिन बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें मिलेंगी। और जो लोग ईमान लाए और उनकी औलाद ने भी, ये बड़ी खूबसूरत आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि ईमान वाले लोग और उनकी औलाद ने भी ईमान में इनकी पैरवी की, हम इनकी औलाद को इन तक पहुंचा देंगे और इनके अमल से हम और कुछ कम नहीं करेंगे, और हर शख्स अपने अपने अमल का गिरवी है। देखिए यही बात जब मैं शुरू में दुआ नहीं कर रही थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि हमारी जिंदगी में हमारी औलाद को इस्लाम पे चलने वाला बना दे, ये इसी आयत के बाद मुझसे मैंने ये दुआ मांगनी शुरू की थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बस किसी तरह से जन्नतों में पहुंचा दे, हमारी औलाद को, हमारे हस्बैंड्स को, हमारे माँ बाप को, हमारे रिश्तेदारों को, तमाम मोमिन मुसलमानों को। आमीन सुम आमीन। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि हम इससे पहले वो जो लोग हैं वो ये कहा करते थे कि हम इससे पहले ही इसकी इबादत अल्लाह की किया करते थे, बेशक वो मोहसिन और मेहरबान है। तो आप समझाते रहें क्योंकि आप अपने रब के फजल से ना तो काहिन है और ना ही दीवाना है। क्या काफिर यूं कहते हैं कि ये शायर है, हम इस पर जमाने की हवादस यानी मौत का इंतजार कर रहे हैं। आप नबी कह दीजिए कि तुम मुंतजिर रहो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वाला हूँ। क्या इनकी अक्लें इन्हें यही सिखाती हैं या ये लोग ही सरकश है?
क्या ये कहते हैं कि इस नबी ने कुरान खुद गढ़ लिया है? वाकया ये है कि वो ईमान ही नहीं लाते हैं, और अल्लाह कहते हैं कि अच्छा, अगर ये सच्चे हैं तो भला इस जैसी एक बात भी ले आए। क्या ये बगैर किसी पैदा करने वाले के खुद पैदा हो गए हैं, या ये खुद ही पैदा करने वाले हैं? क्या उन्होंने भी आसमान और जमीन को पैदा किया है, बल्कि ये यकीन ना रखने वाले हैं? या क्या इनके पास तेरे रब के खजाने हैं, या ये इन खजानों के कोई दरोगा हैं, या इनके, अल्लाह सुब्हानहू तआला, आप देखिए कितने क्वेश्चंस पूछे कि इनसे पूछो तो सही कि क्या ये इनके पास कोई सीढ़ी है जिस पर चढ़कर ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की बातें सुनाते हैं? अगर ऐसा है तो इनके सुनने वाला कोई रोशन दलील तो पेश करे। क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए तो सब लड़कियां हैं और तुम्हारे यहाँ सब लड़के हैं? और अल्लाह कहते, क्योंकि ये कहते थे ना फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बनाते थे और कहते थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने लिए इनको रखा है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी का जवाब दे रहे हैं, तो क्या तू इनसे कोई उजरत तलब करता है कि ये इसके तावान के बोझ तले दबे हुए हैं? क्या इनके पास इल्म गायब है जिसे ये लिख लेते हैं? क्या ये लोग कोई फरेब करना चाहते हैं तो यकीन कर लें कि फरेबकार तो खुद काफिर ही हैं। क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा इनका कोई माबूद है? हरगिज़ नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला इनके शिर्क से पाक है, और अगर ये लोग आसमान के किसी टुकड़े को गिरा हुआ देख लें तब भी कह देंगे कि ये तो तहबतह बादल है, तो इन्हें छोड़ दे यहाँ तक कि इन्हें इस दिन के साबका पड़ जाए जिसमें इनके होश ठिकाने आ जाएंगे, जिस दिन इन्हें इसका मकर कुछ काम ना देगा और ना ही मदद किए जाएंगे। बस जालिमों के लिए इनके अलावा और भी अजाब हैं, लेकिन ये लोग बड़े ही बेइल्म हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और इस सूरत का आखिर है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तू अपने रब के हुक्म के इंतजार में सब्र से काम ले, बेशक तू हमारी आंखों के सामने है। सुबह को जब तू उठे अपने रब की पाकी और हम्द बयान कर, और रात को भी इसकी तस्बीह पर, और सितारों के डूबते वक्त भी अल्लाह की तस्बीह अदा करता रहे। अल्लाह अकबर। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताकर अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये बता रहे हैं कि हम जब भी फारिग हों, देखिए हम काम करते रहें, जॉब कर रहे हैं, खाना पका रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, हमारी जुबान तो खाली होती है ना, तो हम जुबान से अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए इस्तिगफार करते रहें, हम दुरूद शरीफ पढ़ते रहें। और ये बड़ा खूबसूरत मुकाम होता है जिन लोगों को इसकी आदत पड़ जाती है कि उनके हर सांस के साथ तस्बीह निकलना शुरू हो जाती है। और अब हम इंशाल्लाह सूरत नजम का आगाज करते हैं। सूरत नजम मक्की सूरा है, इसमें 62 आयात है और 3 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस सूरह में देखें, अब इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात की जो हमें समझ आएगी, इसके साथ बैतुल मक़दिस से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सिदरतुल मुंतहा का सफर था उसके बारे में है कि कसम है सितारे की जब वो गिरे कि तुम्हारे साथी ने ना तो राह गुम की, ना वो टेढ़ी राह पर चला, और ना ही वो अपनी ख्वाहिश किससे कोई बात कहते हैं, वो तो सिर्फ वही है जो उनकी तरफ उतारी जाती है। इससे पूरी ताकत वाले फरिश्ते ने सिखाया है जो जोर आवर है। फिर वो सीधा खड़ा हो गया, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और वो बुलंद आसमान के किनारों पर था, फिर नजदीक हुआ और उतर आया। बस वो 2 कमानों के बकदर फासला रह गया, बल्कि इससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे को वही पहुंचाई जो भी पहुंचाई। दिल ने झूठ नहीं कहा जिसे पैगंबर ने देखा। क्या तुम झगड़ा करते हो इस पर जो पैगंबर ने देखा? उसे तो उसने एक मर्तबा और भी देखा था, सिदरतुल मुंतहा के पास, और इसके पास जन्नतुल मावा है। अब देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को 2 दफा देखा था और अपनी जिंदगी में, और वो इतने खौफज़दा एक दफा हो गए थे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अपने 2 पैर फैलाए थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भाग के आ गए थे और आके अपनी जो खदीजा थी उनकी वाइफ, उनको कहा था कि मुझे कंबल उड़ा दो। तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जबकि सिदरा को छुपा लेती थी वो चीज जो इस पर छाई रहती थी, ना तो निगाह बहकी ना ही हद से बड़ी। यकीनन उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियों में से बाज निशानियां देख ली। क्या तुमने लात और उज़्ज़ा को देखा और मनात को जो तीसरा था? फिर अल्लाह कहते हैं कि क्या तुम्हारे लिए लड़के हैं और अल्लाह के लिए लड़कियां हैं? क्योंकि ये जो काफिर थे वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की बेटियां कहते थे कि जो फरिश्ते हैं वो अल्लाह की बेटियां हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी का रद्द कर रहे हैं कि ये तो बड़ी ही बुरी तकसीम है। दरअसल ये सिर्फ नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादों ने रख लिए हैं, अल्लाह ने इसकी कोई दलील नहीं उतारी। ये लोग तो सिर्फ झूठ बोलते हैं और अपनी नफसानी ख्वाहिश के पीछे पड़े हैं। यकीनन इनके रब की तरफ से इनके पास हदायत आ पहुंची है, और क्या हर वो शख्स जो आरजू करे इसे मुयस्सर हो सकता है? अल्लाह ही के हाथ में है, वो जहां और जहां चाहे वो करे।
اور بہت سے فرشتے آسمان میں ہیں جن کی سفارش کچھ بھی نفع نہیں دے سکتی، مگر یہ اور بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی خوشی سے اور اپنی چاہت سے جسے چاہے عطا کر دے۔ بے شک جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ فرشتوں کا عورتوں جیسے انعام رکھ لیتے ہیں، حالانکہ انہیں اس کا کوئی علم نہیں، وہ صرف اپنے گمان کے پیچھے ہیں، اور بے شک وہ وہم اور گمان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حق میں کوئی کام نہیں دے گا۔ وہ آپ سے منہ موڑ لیں اور جو ہماری یاد سے منہ موڑ لے، اور جس کا ارادہ بجز زندگانی دنیا کا ہے اور کچھ نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نبی آپ ان سے منہ موڑ لیجئے۔ یہی ان کے علم کی انتہا ہے، آپ کا رب اس کو خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹک گیا ہے، اور وہی خوب واقف ہے اس سے جو راستہ پانے والے ہیں، اللہ ان کو بھی جانتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ برے عمل کرنے والوں کو اس کا انجام دے اور جو نیک عمل کر رہے ہیں ان کو نیک بدلہ دے۔ ان لوگوں کو جو بڑے گناہوں سے بچتے ہیں اور بے حیائی سے بھی، سوائے چھوٹے گناہوں کے، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بڑے گناہوں سے بچو، چھوٹے گناہ میں معاف کر دوں گا سوائے کسی چھوٹے گناہوں کے، بے شک تیرا رب بہت کشادہ مغفرت والا ہے، وہ تمہیں بخوبی جانتا ہے جبکہ اس نے تمہیں زمین میں پیدا کیا اور جبکہ تم اپنی ماں کے پیٹوں میں تھے۔ جیسے جب ماں پریگننٹ ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں تو تمہیں تب بھی جانتا تھا کہ جب تم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے، بس تم اپنی پاکیزگی بیان نہ کرو میرے سامنے، وہی پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے۔ کیا آپ نے اسے دیکھا جس نے منہ موڑ لیا اور بہت کم دیا اور ہاتھ روک لیا؟ اس مینس کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ کیا اسے علم غائب ہے کہ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے؟ کیا اسے اس چیز کی خبر نہیں دی گئی جو موسیٰ علیہ السلام کے اور وفادار ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں تھا، کہ کوئی شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اور یہ کہ ہر انسان کے لیے صرف وہی ہے جس کی وہ خود کوشش کرے، اور یہ کہ بے شک اس کی کوشش جو ہے وہ عن قریب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھی جائے گی، پھر اسے پورا بدلہ دے دیا جائے گا۔ اور یہ کہ آپ کے رب ہی کی طرف پہنچنا ہے، اور یہ کہ وہی ہنساتا ہے اور وہی رلاتا ہے، وہی مارتا ہے وہی زندہ کرتا ہے، اور یہ کہ اس نے جوڑا یعنی نر اور مادہ پیدا کیا نطفے سے جبکہ وہ ٹپکایا گیا، اور یہ کہ اسی کے ذمہ ہے دوبارہ پیدا کرنا، اور یہ کہ وہی مال دیتا ہے اور وہی انسان کی مالوں کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ یہ ہے وہی ستارے کا رب جو وہاں پہ کہتے تھے نا جس سے مشرقین مکہ تھے وہ ستاروں کی پوجا کرتے تھے۔ اب ہم انشاءاللہ سورۃ رحمان کا آغاز کرتے ہیں۔ سورۃ رحمان جو ہے یہ مدنی سورہ ہے اور اس میں 3 رکوع ہیں۔ سورۃ رحمان اتنی خوبصورت سورہ ہے، آپ لوگ سبھی سے واقف ہیں، لیکن میں ابھی جب اس کا اردو میں ترجمہ پڑھی تھی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ اردو زبان اس کا حق ادا نہیں کر سکے گی، کیونکہ جو عربی زبان میں اس کی خوبصورتی ہے وہ اردو زبان میں آ ہی نہیں سکتی۔ لیکن ہمارا مقصد یہاں پہ صرف یہ ہے کہ ہم یہ جانیں کہ اس صورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آخر کیا بات کہی ہے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الرحمن علم القرآن، رحمان ہے جس نے قرآن سکھایا۔ اب اس میں دیکھیے سورت میں 31 ٹائم آئے گا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، 31 ٹائمز اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آخر تم اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ کہ رحمان کون ہے؟ کہ جس نے قرآن سکھایا، اس نے انسان کو پیدا کیا، اسے بولنا سکھایا۔ آفتاب اور مہتاب مقرر حساب سے ہیں، اور ستارے اور درخت دونوں سجدہ کر رہے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اسی سے آسمان کو اس نے بلند کیا اور اس نے ترازو رکھی تاکہ تم ناپ تول میں تجاوز نہ کرو۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انصاف کے ساتھ وزن کو ٹھیک رکھو اور تول میں کم نہ کرو۔ اور اسی نے مخلوق کے لیے زمین بچھا دی جس میں میوے ہیں اور خوشی ہیں، کھجور کے درخت ہیں اور بھس والا اناج ہے۔ لیکن جب میں یہ پڑھی تھی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ کوئی بھی اناج جیسے ہم لیتے ہیں یا پھل لیتے ہیں یا اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ترکاریاں یا کوئی بھی چیز ہے، آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پیکنگ کتنی خوبصورت ہے۔ آپ کبھی دیکھیں کہ کیلا جب ہم کھاتے ہیں تو اندر سے کتنا نرم ہوتا ہے، اور اس کی پیکنگ کتنی خوبصورت ہے کہ آپ نے کہیں بھی رکھا ہوگا تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کا گودا باہر نکل آئے یا کچھ بھی۔ آپ انار دیکھیں کس قدر خوبصورت اس کی پیکنگ ہے۔ آپ سیب دیکھیں، آج کل آپ کھجور کھاتے ہیں، اسپیشلی جو کیلیفورنیا کی کھجوریں ہیں، اللہ اکبر، ایسا لگتا ہے کہ منہ میں ڈالیں گے تو رس نکل آئے گا۔
लेकिन उसकी पैकिंग देखिए इतनी बारीक झिल्ली के साथ उसकी पैकिंग अल्लाह सुब्हानहू तआला ने की है कि वो उसका गूदा बाहर नहीं निकलता, अल्हम्दुलिल्लाह। और कोई भी फल अब जब आप देखते हैं तो अल्लाह की कुदरत पे सुभान अल्लाह कहने को दिल चाहता है कि कैसी खूबसूरत पैकिंग अल्लाह सुब्हानहू तआला ने की है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं खुशबूदार फूल हैं। बस ए इंसान और जिन्नो, तुम अपने परवरदिगार की किस किस नेमत को झुटलाओगे। और उसने इंसान को बजने वाली मिट्टी से पैदा किया जो ठीकरी की तरह थी, और जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया। बस तुम अपने खुदा की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वो रब है जो दोनों मशरकों और मगरबों का रब है। और ए जिन्नों और इंसानों, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उसने 2 दरिया जारी कर दिए जो एक दूसरे से मिल जाते हैं। इन दोनों में एक आड़ है और वो एक दूसरे के साथ बढ़ नहीं सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो 2 दरिया की बात की अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि एक ही जगह पे एक नीले रंग का एक सफेद रंग का पानी साथ साथ जाता है लेकिन वो आपस में मिक्स नहीं होता। इसमें हमारे लिए कितनी बड़ी निशानियां हैं कि 2 इंसान जिनकी नेचर फर्क है लेकिन वो एक दूसरे के साथ हार्मनी के साथ जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि एक इंसान की आदतें फर्क है, डेफिनेटली फर्क होती है ना सबकी आदतें, लेकिन उसके बावजूद भी वो अपने अपने मकसद पे चल रहे होते हैं और वो एक दूसरे को बॉदर नहीं करते हैं। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फिर अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इन दोनों में मोती और मोंगरे बरामद होते हैं। और तुम अपने रब की फिर कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और अल्लाह ही की मलकियत में है वो जहाज जो समुद्रों में पहाड़ की तरह बुलंदी से चलते हैं। बस अब ए इंसान और जिन्नो, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। जमीन पर जो है सब कुछ फना हो जाना है सवाए अल्लाह सुब्हानहू तआला के चेहरे के। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं देखें जमीन की हर चीज फना हो जाएगी सवाए हमारे अमाल के। हमारे अमाल क़यामत के दिन भी हमारे साथ होंगे, कब्र के दिन भी और हशर के दिन भी, और हमें जन्नत तक लेके जाने वाले होंगे। इसलिए बहुत ख्याल से ये सौदा किया कीजिए। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं सिर्फ तुम्हारे रब की जात जो अजमत और इज्जत वाली है वो बाकी रह जाएगी। फिर तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को छुटलाते हो। सब आसमान और जमीन वाले इसी से मांगते हैं, हर रोज वो एक नई शान में है। अल्लाह अकबर। कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला तो जमीन और आसमान का पैदा करने वाला और उसके दरमियान में जितनी मखलूक है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सबकी तकदीरें लिखी हुई हैं और सबको रिस्क देता है हर वक्त। अल्लाह सुब्हानहू तआला देखे हम जुबान से हम मुंह से कोई लफ्ज नहीं निकालते, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मैं देख रहा हूँ। आपने कितनी दफा ये बात सुनी ना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहाँ हर चूंटी जो मुंह में अंदर दाना लेके जा रही होती है अपनी बिल के अंदर, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका भी रिस्क जानता है कि कहाँ पे दे और कहाँ से। जो परिंदे अपने रिस्क लेने निकले अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको भी जानते हैं किन को मुसीबत में है, कौन अच्छे हालात में है, किन पे अब मुश्किल वक्त आना है, किस पे आसान आना है, किसकी रोजी फराख करनी है, किसकी रोजी तंग करनी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हर वक्त एक नई शान में होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को छुटलाओगे। जिन्नों और इंसानों के ग्रोह अनकरीब हम तुम्हारी तरफ पूरी तरह मुतवज्जो हो जाएंगे। फिर तुम ये तो बताओ कि तुम अपने रब की कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ए ग्रोह जिन्नात और इंसान, अगर तुम में आसमान और जमीन के किनारे से बाहर निकल जाने की ताकत है तो फिर निकल भागो। बगैर क़ल्बे और ताकत के तुम नहीं निकल सकते हो। फिर अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तुम पर आग के शोले और धुएं को छोड़ा जाएगा, फिर अगर इसका मुकाबला तुम नहीं कर सकोगे फिर अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। बस जबकि आसमान फटकर सुर्ख हो जाएगा जैसे कि सुर्ख चमड़ा, फिर तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे। अब फिर तुम अपने रब को, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं गुनाहगार सिर्फ अपने हुलिये से ही पहचान लिए जाएंगे, उनकी पेशानियों के बाल और कदम पकड़ लिए जाएंगे। बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को छुटलाओगे। ये है जहन्नम जिसे मुजरिम झूठा समझते थे और इसके और खोलते हुए पानी गर्म पानी के दरमियान चक्कर खाते रहेंगे। बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। और उस शख्स के लिए जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरा 2 जन्नतें हैं। किसके लिए 2 जन्नतें हैं? जिसको ये डर है इस दुनिया में कि मैं अपने रब के सामने खड़ी कैसी होंगी, मैं कैसे अपने अमाल लेके अल्लाह सुब्हानहू तआला के किस मुंह के साथ जाऊंगी, मेरे अमाल इस काबिल कहाँ होंगे कि मैं अल्लाह के सामने जाऊंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो लोग ऐसे होंगे जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरते हैं उनके लिए 2 जन्नतें हैं।
बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। दोनों जन्नतें बहुत सी टहनियों और शाखों वाली होंगी। अब वहां पे पता नहीं कितनी तरह की जन्नतें होंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फिर तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इन दोनों जन्नतों में बहते हुए चश्मे हैं। बस तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटला सकते हो। उन दोनों जन्नतों में हर किस्म के मेवे की दो दो किस्में हैं। फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे। जन्नती ऐसे फर्शों पर तकिया लगाए होंगे जिनके, देखिए अब जन्नत की जब बात होती है कि कैसी जन्नत होगी, वहां पे तकिए लगाए होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन दोनों जन्नतों के मेवे बिल्कुल करीब करीब होंगे। बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वहां शर्मीली नीची निगाहें वाली हूरें हैं जिन्हें इनसे पहले किसी जिन और इंसान ने हाथ नहीं लगाया। बस इसे पालने वाले की बस तुम अपने पालने वाले की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वो हूरे मिसले याकूत और मूंगे होंगे। बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। एहसान का बदला तो एहसान के सिवा कुछ भी नहीं है। बस अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इसके सिवा दो जन्नतें और भी हैं। बस तुम अपने परवरिश करने वाले की किस किस नेमत को झुटलाओगे। दोनों गहरी सबस और स्याही माइल हैं। बताओ तो सही कि अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इनमें दो जोश से उबलते हुए चश्मे हैं। फिर तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इन दोनों में मेवे और खजूर और अनार होंगे। क्या अब भी रब की किसी नेमत की तकजीब करते हो। इनमें नेक सीरत खूबसूरत औरतें हैं। बस तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। गोरी रंगत वाली हूरें जन्नती खैमों में रहने वाली होंगी। बस ए इंसान और जिन्नो, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। उनको हाथ नहीं लगाया किसी इंसान या जिन ने इससे कबल। बस अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत की तकसीब करोगे। सबत मसनदों पर उम्दा फर्शों पर तकिया लगाए हुए होंगे। बस है इंसान और जिन्नो, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटला सकते हो। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला आखिर में कहते हैं कि तेरे परवरदिगार का नाम बहुत बरकत है जो इज्जत और जलाल वाला है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए कितनी दफा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी तमाम नेमतों का जिक्र करके बताया कि फिर किसकी बात तुम सुनोगे, कौन कौन सी अल्लाह की नेमतों को तुम इनकार करोगे। इस दुनिया की नेमतें देखो और फिर आखिरत की नेमतें देखो। जब भी कभी ऐसी कोई भी चीज हम पढ़ रहे होते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसमें हमें अपनी नेमतों का जिक्र करते हैं, तो ऐसे नहीं लगता कि जैसे एक फैंटेसी होती है कि बस आंखें बंद की तो आप एक दुनिया के अंदर चले गए और वहां पे इतनी खूबसूरत एक महल होंगे, बड़े बड़े यकूत के महल। आज हम एक सॉलिटेयर लेने के लिए हमारी जान अटकी होती है। जब शादी होती है तो लड़के की बल्कि जान ज्यादा अटकी होती है जिसने लेके देना होता है कि कितना बड़ा सॉलिटेयर होना चाहिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो द डे ऑफ जजमेंट जो नेक लोग होंगे, पूरे पूरे महल्लात डायमंड्स के होंगे, दरख्त पे डायमंड्स लटके होंगे। बस यहाँ पे अगर हम सब्र कर लें और अपनी नियतें नेक कर लें और हम अपने अमाल दुरुस्त कर लें, तो क़यामत के दिन इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बेशुमार नेमतें देने वाले हैं। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, अब सूरत वाक़या मक्की सूरह है। इसमें 96 आयात हैं और 3 रुकू हैं। और अब देखिए कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला 3 तरह के लोगों का अंजाम बताते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जब कयामत कायम हो जाएगी जिसके वाक़े होने में कोई झूठ नहीं है, वो पस्त करने वाली और बुलंद करने वाली होगी, जबकि जमीन जलजले के साथ हिला दी जाएगी और पहाड़ बिल्कुल रेजा रेजा कर दिए जाएंगे। फिर वो मिसल परागंदा गुबार के हो जाएंगे और तुम 3 जमातों में हो जाओगे। पहले दाएं हाथ वाले कैसे ही अच्छे होंगे। दाएं हाथ वाले दुआ कीजिए कि या रब्बुल आलमीन हमें बस दाएं हाथ वालों में कर दें और हमारे अमल भी बस ऐसे कर दें जैसे इस दाएं हाथ वालों के अमल होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो दाएं हाथ वाले जो हैं इनका क्या हाल होगा कि बाएं हाथ वाले और जो आगे वाले होंगे वो तो आगे वाले होंगे और वो बिल्कुल नजदीकी हासिल करने वाले होंगे, नेमतों वाली जन्नतों में होंगे। बहुत बड़ा ग्रोह तो अगले लोगों में होगा और थोड़ा पीछे वाले लोगों में होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो लोग कैसे होंगे, उनकी खसूसियत क्या होंगी कि ये लोग सोने के तारों से बने हुए तख्तों पर होंगे। अब जरा अपने बेडरूम का सोचिए, अपने बेड को देखिए जरा जाके आज कि उस दिन हमारे बेड कैसे होंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि सोने की तारों के बने हुए हमारे बिस्तर होंगे।
ایک دوسرے کے سامنے تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے. ان کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، آمد رفت کریں گے، اور اللہ اکبر. اور ایسے جام ہوں گے جو شراب سے پر ہوں گے، جس سے نہ تو سر میں درد ہوگی اور نہ ہی عقل میں فطور آئے گا. اور ایسے میوے لیے ہوئے جو ان کی پسند کے ہوں گے. دیکھیں شراب جو ہے وہ اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں پہ حرام کی، اور یہی آزمائش ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کچھ چیزوں کو حرام کر کے اور اس کو آزمائش بناتے ہیں کہ لوگ بات ان کی سنتے ہیں کہ نہیں، عمل کرتے ہیں کہ نہیں، سمینا و اطانا کرتے ہیں کہ نہیں. لیکن دا ڈے آف ججمنٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس دن ایسے جام پیش کیے جائیں گے اور اسے نہ سر میں درد ہوگا نہ طبیعت خراب ہوگی. وہ ایسی شراب نہیں ہوگی جیسے اس دنیا کی شراب ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور ایسے میوے لیے ہوئے جو ان کی پسند کے ہوں گے، اور پرندوں کے گوشت جو انہیں مرغوب ہوں گے، اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی. پھر حوروں کا چکر آ جاتا ہے نا، یہ ذرا ہمیں تھوڑا سا لگتا ہے ایسے، لیکن الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ اتنی خوبصورت بیویوں کو بھی خوبصورت رکھیں گے، اور حوریں بھی وہاں پہ بہت اچھی ہوں گی جو چھپے ہوئے موتیوں کی طرح ہیں. یہ صلہ ہے ان کے اعمال کا. دیکھیں نیک عمل کریں گے تو حوریں ملیں گی نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کے صلہ ہوگا نیک عمال کا. نہ وہاں وہ بری بات سنیں گے اور نہ ہی گناہ کی بات ہوگی، صرف سلام ہی سلام کی آوازیں ہوں گی. اور دائیں ہاتھ والے کیا ہی اچھے ہیں دائیں ہاتھ والے، وہ بغیر کانٹوں کی بیریاں، تہ بتہ کیلے اور لمبے لمبے سائے، بہتے ہوئے پانی اور بکثرت پھلوں میں جو نہ ختم ہوں گے اور نہ ہی روکے جائیں گے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اونچے اونچے فرشوں پر ہوں گے، اور ان کی بیویوں کو خاص طور پر بنایا ہوگا. دیکھیں آگی نا ہماری بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حوریں تو ہوں گی لیکن بیویوں کو خاص طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بنائیں گے. اس آیت کو انڈر لائن کر لیجئے. اور ہم نے انہیں کنواریاں بنا دیں گے، محبت کرنے والیاں، اور ہم وہ دائیں ہاتھ والوں کے لیے ہیں. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور بہت بڑی جماعت ہے پچھلوں میں سے. اور پھر جو فیل ہو جائیں گے اس دن وہ کون ہوں گے؟ اللہ سے دعا کریں کہ ربنا لا تجعلنا منہم. اور بائیں ہاتھ والے، اور کیا ہوں گے بائیں ہاتھ والے؟ کہ گرم ہوا اور گرم پانی میں ہوں گے. اللہ اکبر. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں، اور نہ ٹھنڈ ہے نہ فرد بخشیں گے، بے شک یہ لوگ اس سے پہلے بہت نازوں میں پلے تھے. اب انڈر لائن کیجیے اس لائن کو کہ دنیا میں بے شک وہ لوگ بڑے نازوں میں پلے تھے، اور بڑے بڑے گناہوں پر اصرار کرتے تھے کہ کچھ نہیں ہونا، اور کہتے تھے کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈی ہو جائیں گے تو کیا ایسے دوبارہ اٹھائے جائیں گے، اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی زندہ ہوں گے؟ آپ کہہ دیجئے کہ یقیناً یہ سب اگلے اور پچھلے ضرور جمع کیے جائیں گے ایک مقررہ دن کے وقت. پھر تم اسے جھٹلانے والے اس کو جھٹلا نہ سکو گے. البتہ کھانے والے ہوں گے کس چیز کو؟ تھور کے درخت کو کھانے والے ہوں گے جو ان کے پیٹوں کو بھرے گا، اور اس پر گرم کھولتا ہوا پانی ڈالا جائے گا. پھر پینے والے بھی پیاسے اونٹوں کی طرح. قیامت کے دن ان کی مہمانی یہ ہے، ہم ہی ان سب کو پیدا کرنے والے ہیں اور ہم انہیں دوبارہ اٹھائیں گے. اچھا پھر یہ تو بتلاؤ کہ جو منی تم ٹپکاتے ہو کیا اس کا انسان تم بناتے ہو یا پیدا کرنے والے ہم ہیں؟ ہم ہی نے تم کو موت کا دن مقرر کیا اور ہم ہی تمہیں واپس لانے والے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہاری جگہ تم جیسے اور پیدا کر دیں اور تمہیں نئے سرے سے اس عالم میں پیدا کر دیں جس سے تم بالکل باخبر ہو. تمہیں یقینی طور پر پہلی دفعہ کی پیدائش معلوم ہی ہے، پھر کیوں عبرت حاصل نہیں کرتے ہو؟ اچھا پھر یہ تو بتاؤ کہ تم جو کچھ بولتے ہو اسے تم نے اگایا ہے، تم جو کچھ بوتے ہو اسے تم نے اگایا ہے یا ہم نے اگایا ہے؟ اگر ہم چاہیں تو اسے ریزہ ریزہ کر ڈالیں اور تم حیرت کے مارے باتیں بناتے رہ جاؤ کہ ہم پر تو تاوان ہی پڑ گیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بلکہ ہم بالکل محروم ہی رہ گئے. اچھا یہ تو بتاؤ کہ جس پانی کو تم پیتے ہو اسے بادلوں سے بھی تم اتارتے ہو یا ہم برساتے ہیں؟ اگر ہماری منشا ہو تو ہم اسے کڑوا زہر کر دیں. پھر تم اللہ کی شکر گزاری کیوں نہیں کرتے ہو؟ اچھا ذرا یہ تو بتاؤ کہ جو آگ تم سلگاتے ہو اس کے درخت کو تم پیدا کرتے ہو یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ ہم نے اسے با سبب نصیحت و مسافروں کے فائدے کی چیز بنایا، بس اسے بہت بڑے رب کے نام کی تسبیح کیا کرو تم. اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پس میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے گرنے کی، اور اگر تمہیں علم ہو تو یہ بہت بڑی قسم ہے کہ بے شک یہ قرآن بہت باعزت ہے اور جو ایک محفوظ کتاب میں درج ہے جسے صرف پاک لوگ چھوتے ہیں، یہ رب العالمین کی طرف سے اتارا ہوا ہے. بس کیا تم ایسی بات کو سرسری اور معمولی سمجھ رہے ہو؟
اور اپنے حصے میں یہی لیتے ہو کہ جھٹلاتے پھرو، پھر جب کہ روح نرخے تک پہنچ جائے گی تو پھر اللہ کہتے ہیں تو تم اس وقت آنکھوں سے دیکھ رہے ہوگے، ہم اس شخص سے بنسبت تمہارے زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تم دیکھ نہیں سکتے۔ یہ دیکھیں جب آخری وقت آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم سامنے کھڑے ہو اس کے، لیکن ہم اس کے اس وقت زیادہ نزدیک ہوتے ہیں۔ اور پھر وہ اللہ کہتے ہیں اور اس قول میں سچے ہو تو ذرا اس کی روح تو لوٹا کے دکھاؤ، پھر جو کہ بارگاہ الہی سے قریب کیا گیا ہوگا اس سے تو راحت ہے اور غذائیں ہیں اور آرام والی جنت ہے، اور جو شخص دائیں ہاتھ والوں میں ہوگا تو وہ سلامتی ہے تیرے لیے، اور دائیں ہاتھ والے کیا ہی سلامتی میں ہوں گے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لیکن اگر کوئی جھٹلانے والے گمراہوں میں سے تو وہ کیا ان کے ساتھ کیا ہوگی، جو جھٹلانے والے ہیں وہ کھولتے ہوئے گرم پانی کی مہمانی کی جائے گی اور وہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ یہ خبر سراسر حق اور قطعی یقینی ہے، پس تو اپنے عظیم الشان پروردگار کی تسبیح بیان کر۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے کہ ہم دائیں ہاتھ والوں میں ہو جائیں۔ جب نامہ اعمال آخرت میں دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگ خوشی کے مارے، ان کو پتا ہوگا کہ یہ کامیاب لوگ ہیں، اور جن کے نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے وہ ڈر کے مارے اپنے ہاتھ پیچھے کر لیں گے، اور فرشتے ان کو ماریں گے کہ پکڑ اپنا نامہ اعمال، اور آج تو ہی اس کو پکڑنے کے لیے کافی ہے۔ دیکھیں کتنی سی زندگی ہے نا دنیا کی، اتنی تھوڑی سی زندگی میں ہم لوگ سوچتے ہیں کہ کچھ مطلب ابھی تھوڑے سے جو نیک کام کیا ہم اسی پہ اتراتے رہتے ہیں کہ ہم تو اتنے نیک بھی ہیں، ہم تو یہ کریں۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے کیا ہے، صبح اٹھو اللہ کی تسبیح بیان کرو، دوپہر میں اللہ کی تسبیح بیان کرو، جس وقت بیٹھے ہو اللہ کی تسبیح بیان کرو، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں تو اس کا شکر ادا کرو، اگر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس پہ صبر کرو۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتیں دے رہے ہیں، بچوں کی شادیاں ہو رہی، پہلے تو اگر رشتے کے لیے روتے ہو کہ رشتہ نہیں آ رہا، پھر اگر رشتہ آ جاتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے تو پھر تم ہر وہ چیز کرنے کی کوشش کرتے ہو جس سے اللہ ناراض ہو جائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کر کے اس کا شکر ادا کرنے والے بن جاؤ کہ آخرت میں تمہیں جنتیں ملے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے، ہر روح کے لیے جنت میں گھر بنایا ہوا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ ہر جان جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس گروی ہے، تو ہمیں چھڑوانا کیسے ہے؟ اب گروی چیزوں کو جا کے چھڑوانا ہو تو کچھ دینا پڑتا ہے نا، تو آخرت میں چھڑانے کے لیے جو کرنسی ہے وہ کیا ہے؟ ہمارے اعمال ہیں۔ تو ہم کس خوش فہمی میں اپنے اعمال جو ہیں وہ اس طرح سے ضائع کر رہے ہوتے ہیں، اپنا وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں اپنے، اب دیکھیں وقت کتنی آسانی کے ساتھ ہم ضائع کرتے ہیں نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ابھی بھی سمجھ جاؤ یہ قرآن جو ہے یہ تمہاری ہدایت کے لیے ہے، یہ تمہاری کامیابی کا فارمولہ ہے۔ اللہ کرے کہ اس رمضان میں جیسے ہم سمجھ رہے ہیں قرآن کو، ہمیں اس طرح سے سمجھ آ جائے کہ جیسے گھول کے پانی پیتے ہیں نا تو ہمارے جسم کے ایک ایک سیل میں جا کے اس کو طاقت بخشتا ہے، اسی طرح سے قرآن ایک ایک سیل کو طاقت بخشتے۔ آمین ثم آمین۔ اب الحمدللہ ہم سورۃ حدید شروع کرتے ہیں۔ سورۃ حدید مدنی سورہ ہے، اس میں 4 رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے، وہ زبردست باحکمت ہے۔ ابھی دیکھیں میں تسبیح کی بات کر رہی تھی نا کہ صبح اللہ کی تسبیح بیان کرے، دوپہر میں کرے، رات میں کرے، رات کو آنکھ کھلتی ہے تو تہجد میں تسبیح بیان کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرے۔ اللہ کو ہماری تسبیح کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ہماری تسبیح کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے گھر کو پالے، کیونکہ سب چیزیں گروی رکھی ہوئی ہیں ادھر۔ تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آسمان و زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، وہی زندگی دیتا ہے اور موت بھی، اور ہر چیز پر قادر ہے۔ وہی پہلے ہے، وہی پیچھے ہے، وہی ظاہر ہے، وہی مخفی ہے، اور وہی ہر چیز کو بخوبی جاننے والا ہے۔ وہی ہے جس نے آسمان و زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، پھر عرش پر چلا، اور خوب جانتا ہے کہ اس چیز کو جو زمین میں جائے اور جو اس سے نکلے اور جو آسمان سے نیچے آتی ہے اور جو کچھ چڑھ کر اوپر جاتی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہو جہاں کہیں تم ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے۔ دیکھیے سورت کے ایک ایک آیت پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک ہی بات میں کہتے ہو صرف ایک سینٹنس، باقی آپ پورا بھی اگر سائڈ پہ کر دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں،
تو ہمارا ہر کام ٹھیک ہو جائے گا. ہمارا جیسے ہم جب باتیں کرنے لگتے ہیں نا، اب تو خیر ایک زمانہ تھا کہ فون بھی ایسا ہوتا تھا کہ پیسے لگتے تھے تو جلدی جلدی بات کر کے ختم کرتے تھے. اچھا ٹھیک ہے ہاں ہاں سمجھ آ گئی سمجھ آئی یا نہ آئے، ہمیں یہ ہوتا تھا کہ لمبا فون نہیں کرنا. اب جب سے فری فون آ گئے ہیں تو ہمارے تو دکھ سکھ ہی نہیں ختم ہوتے. اور پھر تو جب سے واٹس ایپ آ گیا تو الحمدللہ پوری دنیا ہم نے اکٹھی کر لی ہے. صبح اٹھتے ہیں پاکستان میں رات ہوتی ہے، وہاں کی بھلے راتوں کو ادھر سے جاگ رہے ہیں ادھر سے جاگ رہے ہیں، تاکہ ہم نے وہ ضائع وقت نہیں کرنا. ہم نے دکھ سکھ سارے خاندان کے سن کے ہی رات کو سونا ہوتا ہے. اور اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آسمان کی اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے اور تمام کام اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے. وہی رات کو دن میں لے جاتا ہے اور وہی دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور سینوں کے بھیدوں کو وہ پورا جانتا ہے. اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لے آؤ اور اس مال میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو جس میں اللہ نے تمہیں بخشا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں پس تم میں سے جو ایمان لائے اور خیرات کرے انہیں بہت ثواب ملے گا. تم اللہ تعالیٰ پر ایمان کیوں نہیں لاتے ہو حالانکہ خود رسول تمہیں اپنے رب پر ایمان لانے کی دعوت دے رہا ہے. اور اگر تم مومن ہو تو وہ جو تم نے اللہ سے عہد و پیمان کیے ہیں اس کو پورا کرو. وہ اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں پر واضح آیات اتارتا ہے. اب اللہ تو اپنی واضح آیات اتار رہے ہیں نا، لیکن ہمیں نہیں سمجھ آئے تو پھر ہم کیا کریں. تو اللہ کہتے ہیں تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نور کی طرف لے جائے. یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نرمی کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تمہیں کیا ہو گیا ہے جو تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے ہو؟ دراصل آسمان اور زمین کے میراث کا مالک تو اللہ ہی ہے. تم میں سے جن لوگوں نے فتح سے پہلے فی سبیل اللہ دیا تھا اور قتال کیا اور دوسروں کے برابر نہیں ہیں بلکہ ان سے بہت بڑے درجے میں ہیں جنہوں نے فتح کے بعد خیراتیں دی اور جہاد کیے. ہاں بھلائی کا وعدہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ان سب سے ہے اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے خبردار ہے. دیکھیے کہ صحابہ کی کیا شان ہوتی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہا کہ مجھے تبوک کے موقع پہ کہ ان کو مال کی ضرورت تھی، تو حضرت عمر نے سوچا کہ آج میں حضرت ابو بکر سے سبقت لے جانے والا ہوں. ہمیشہ حضرت ابو بکر جو ہیں وہ حضرت عمر سے زیادہ نیکیوں میں بڑھ جاتے تھے. تو حضرت عمر نے کیا کیا کہ اپنے گھر کا سارا سامان نہ آدھا ایک گھر میں رکھا، ایک سائڈ پہ کر کے اپنے اونٹ پہ ڈالا سارا سامان، اور لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. جب وہاں پہ پہنچے تو دیکھا کہ حضرت ابو بکر جو آئے ہوئے ہیں تو اپنے گھر کا سارا سامان لے. تو آ کے حضرت عمر نے کہا کہ ابو بکر میں آپ سے کبھی نہیں بڑھ سکتا ہوں، آپ نیکیوں میں ہمیشہ مجھ سے سبقت لے جاتے ہیں. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کون ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اچھی طرح قرض دے پھر اللہ تعالیٰ اسے اور بڑھاتا چلا جاتا ہے اس کے لیے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آخرت میں اسے بڑا اجر ملے گا. اور قیامت کے دن تو دیکھے گا کہ مومن مرد اور مومن عورتوں کا نور ان کے آگے آگے اور ان کے دائیں اور بائیں چلے گا. آج تمہیں ان جنتوں کی خوشخبریاں ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، جن میں ہمیشگی کی رہائش ہے، اور یہ ہے بڑی کامیابی. دیکھیے اس دن ہمیں نور کی کتنی ضرورت ہوگی. جو مال ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں قیامت کے دن وہ نور بن کے آئے گا. جب ہم پل صراط سے دیکھیں سب سے پہلے ہمیں کہاں ضرورت ہوگی؟ قبر میں. قبر کا اندھیرے کا ذرا آپ سوچیں، اس وحشت کو سوچیں. وہاں پہ یہ قرآن ہمارے لیے نور بن کے آئے گا، ہمارا بیسٹ فرینڈ بن کے آئے گا. اور جو خوبصورت کہتے ہیں کہ فرشتے جو ہیں وہ نیک لوگوں کے لیے ایک خوبصورت شکل میں آئیں گے اور ان کو تسلیاں دیں گے، اور جو برے لوگ ہیں ان کے لیے وہ خوفناک شکلوں میں آئیں گے. اور پھر وہ ہماری جو قرآن ہے وہ ہمارے لیے نور کر دے گا ہماری قبروں میں. پھر جب ہم پل صراط سے گزرے ہوں گے تو یہی قرآن وہاں پہ نور بن کے ہمارے ساتھ رہے گا. پھر حشر کے میدان میں ہمارے ساتھ نور بن کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ کہے گا کہ یا رب العالمین انہوں نے دنیا میں مجھے پڑھا تھا. یہ راتوں کو پڑھتے تھے جب ساری دنیا سوئی ہوتی تھی، یہ دن کو محنت کرتے تھے اور مجھے سیکھتے اور سکھاتے تھے. اور یہی قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ان لوگوں کے لیے جھگڑے گا جو ہم نے پچھلی آیت میں پیچھے اس پارے میں پڑھا تھا کہ جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا. مہجورہ کا لفظ تھا کہ یا رب العالمین ان لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا. اور یہی قرآن نور بن کے ہمیں جنتوں تک پہنچا کے آئے گا اور وہاں ہمارا ساتھی ہوگا. اتنا خوبصورت ساتھی ہمارا، اتنا خوبصورت دوست، اور ہم اس سے بے خبر ہو گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ آج کے بعد جب ہم اس رمضان کے بعد ہمارا بیسٹ فرینڈ ہمارا قرآن ہو، ہم اس کے ایک ایک لفظ سے محبت کریں کہ یہ تو میرے رب کا کلام ہے، یہ میرے رب کی آواز. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جبرائیل سے بول کے کلام بھیجا تھا نا، اور جب بولا تھا. اب دیکھیں جب ہم پڑھتے ہیں کسی کو سنتے ہیں اس قرآن کو، جب سنتے ہیں، ایک زمانے میں میری ٹیچر کہا کرتی تھی
کہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے لوگ کیوں کیسے ایسے جیسے سنتے ہیں گانے سن رہے ہیں یہ، تو کہتی ہے مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ان کو کیسے اس میں مزہ آتا ہے، کیونکہ میں تو قرآن جب سنتی ہوں تو میرا دل چاہتا ہے کہ کیونکہ ہر قاری کی آواز ڈفرینٹ ہوتی ہے اور قرات بھی 7 ڈفرینٹ طرح کی ہیں، تو وہ کہتی ہے کہ میرا دل ہی نہیں بھرتا. تو اس زمانے میں میں سوچا کرتی تھی کہ کم اٹس پاسبل کہ اتنی محبت ہو جائے، لیکن واللہ اتنی محبت ہو جاتی ہے کہ آپ کا دل چاہتا ہے بس خوبصورت قرات کوئی آپ کو سناتا رہے اور آپ اس کو سنتے رہے. اور آپ نے دیکھا نا جب سورۃ رحمان کو اگر آپ سنتے ہیں تو کس طرح کیا حال ہوتا ہے. ایون پورا قرآن، آف کورس سورۃ رحمان کی اس لیے بات کر رہی ہوں کہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بیمار ہے، کبھی ڈپریس ہے یا کچھ ہے، تو ہم یوزلی سورۃ رحمان لگا کے سنتے ہیں قاری باسط کی آواز میں یا کچھ بھی، تو دل چاہتا ہے کبھی ختم ہی نہ ہو وہ آواز. کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز آپ کو یاد ہے کہ جب وہ کہتے ہیں اتنی خوبصورت آواز تھی کہ ان کے ساتھ پہاڑ اور ان کے ساتھ پرندے بھی تلاوت کرتے تھے. اللہ اکبر. میں اکثر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتی ہوں کہ یہی ایک کمی رہ گئی ہے کہ ہماری آوازیں بھی ایسی کر دیں، کیونکہ بہت اچھا لگتا ہے جب ہم اسپیشلی قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. اب دیکھیے کہ جنتوں کے اور کیا حال ہے، اور یہ جنتوں کے حال تو بتا دیے. اب یہ دیکھیں گے کہ منافق کا کیا ہوگا اس دن، کہ وہ ساتھ ہی دعا کر لیجئے کہ ربنا لا تجعلنا منہم. ہم بالکل افورڈ نہیں کر سکتے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں تو بالکل شامل نہ کرنا، اور ہماری اس دنیا میں بھی ہم کوشش یہ کریں کہ ہم ایمان والے رہیں اور ہمارے اندر سے منافقت ختم ہو جائے، کہ اس دن منافق مرد اور عورتیں ایمان والوں سے کہیں گے کہ ہمارا انتظار تو کرو نور لینے کے لیے، کیونکہ روشنی نہیں نہ ہوگی، کہ ہم بھی تمہارے نور سے کچھ روشنی حاصل کریں. جواب دیا جائے گا کہ تم اپنے پیچھے چلے جاؤ اور روشنی تلاش کرو. پھر ان کو اور ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس میں دروازہ بھی ہوگا، اور ان کے اندرونی حصے میں تو وہ اندرونی حصے میں تو رحمت ہوگی اور باہر کے حصے میں عذاب ہوگا. یہ چلا چلا کر ان سے کہیں گے کہ کیا ہم تمہارے ساتھ آ سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے کہ ہاں، تو دنیا میں تو تم اس طرح سے تھے کہ ہمارے ساتھ نہیں رہتے تھے، لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں پھنسا رکھا تھا اور انتظار میں ہی رہے اور شک و شبہ کرتے رہے، اور تمہیں تمہاری فضول تمناؤں نے دھوکے میں ڈال رکھا، یہاں تک کہ اللہ کا پیغام آ پہنچا اور تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ دینے والوں نے دھوکے میں ہی ڈال رکھا. دیکھیں یہاں پہ بات یہی ہے کہ انسان کو اپنے دوست بڑے سوچ سمجھ کے بنانے چاہیے. اکثر یہی ہوتا ہے کہ دوستوں کے کہتے ہیں نا کہ انسان اپنے دوستوں کے مذہب پہ ہوتا ہے، کہ اپنے جو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں ہم ان کے پیچھے پاگلوں کی طرح لگ جاتے ہیں. اب آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب تک ایمان والوں کے لیے کیا وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل ذکر الہی سے اور جو حکم اور جو حق اتر چکا ہے اس کے لیے نرم ہو جائیں. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور ان کی طرف نہ ہو جائیں جنہیں اس سے پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر جب ان کے پاس ایک زمانہ دراز گزر گیا تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان میں سے بہت سے فاسق ہیں. اور یقین مانو کہ اللہ ہی زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیتا ہے. ہم نے تو تمہارے لیے اپنی آیات بیان کر دی تاکہ تم سمجھ سے کام لو. بے شک صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور جو اللہ کو خلوص کے ساتھ قرض دے رہے ہیں ان کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اور بڑھا دے گا اور ان کے لیے بڑا پسندیدہ اجر و ثواب ہے. اللہ اور اس کے رسول پر جو ایمان رکھتے ہیں وہی لوگ اپنے رب کے نزدیک صدیق و شہداء ہیں، اور ان کے درجے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ان کے اجر اور نور ہیں. اور جو لوگ کفر کرتے ہیں اور ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں وہ جہنمی ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ خوب جان رکھو کہ دنیا کی زندگی تو کھیل اور تماشا اور زینت اور آپس میں فخر و غرور اور مال اور اولاد میں ایک کا دوسرے سے زیادہ بتانا ہے، مطلب شو مارنا جیسے کہتے ہیں نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ایک دوسرے سے اپنے آپ کو زیادہ بتلانا ہے، جیسے بارش اور اس کی پیداوار کسان کو اچھی معلوم ہوتی ہے، پھر جب وہ خشک ہو جاتی ہے تو زرد رنگ میں اس کو تم دیکھتے ہو، تو پھر بالکل اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو چورا چورا کر دیتا ہے. اور آخرت کا سخت عذاب اور اللہ کی مغفرت اور رضامندی ہے، اور دنیا کی زندگی بجز دھوکے کے سامان کے کچھ بھی نہیں ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آؤ اور دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان اور زمین کی وسعت کے برابر ہے. یہ اس لیے بنائی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں. جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں جنتیں ان کے لیے بنی ہے، اور یہ اللہ کا بڑا فضل ہے جسے چاہے دے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے. نہ کوئی مصیبت دنیا میں آتی ہے. یہ دیکھیں یہ آیت انڈر لائن کر لیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نہ کوئی مصیبت دنیا میں آتی ہے، نہ خاص تمہاری جانوں پر،
مگر اس سے پہلے کہ ہم اس کو پیدا کریں اور وہ ایک خاص کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ یہ کام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے بالکل آسان ہے کہ اس دنیا میں کوئی مصیبت اور پرابلم نہیں اترتی ہے، نہ تو دنیا پر نہ پہ کسی کی جان پر، یہ پہلے سے لکھا ہوا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تاکہ تم اپنے سے فوت شدہ چیز کو پہ رنج نہ کرو۔ اب دیکھیں جب ہم ایسی آیت پڑھتی ہیں تو ہمارے دل میں یہ ہوتا ہے کہ اچھا یہ تو پھر پہلے سے لکھی ہے تو پھر ہم کیا کریں؟ تو آپ کو یاد ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جو بھی مصیبت ہے لکھا ہوا، تقدیر تو لکھی ہوئی ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم تھا، لیکن ہمارے پاس کون سا ہتھیار ہے تقدیر کو بدلنے کا؟ دعا اختیار ہے، اور دعا کرنے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ تقدیر کے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ اور ہمیشہ دعا کیا کیجئے کہ یا رب العالمین میرا دل اس دعا میں پھنسا ہوا ہے، مجھے نہیں پتا یہ میرے حق میں بہتر ہے کہ نہیں، آپ تو رب العالمین ہیں، آپ میرے لیے اس کو بہتر کر کے قبول کر لیجئے۔ کیونکہ ہم انسان ہیں نا، ہماری پرابلم یہ ہوتی ہے کہ کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے تو اتنے دل سے چاہیے ہوتی ہے کہ پھر سمجھ نہیں آتی کہ اس کے بعد میں آفٹر افیکٹس کیا ہوں گے۔ تو ہمیشہ یہ دعا کیا کیجئے کہ یا رب العالمین مجھے نہیں پتا کہ اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہیں، آپ میرے حق میں اس کو بہترین کر کے قبول کر لیجئے اور مجھے یہ چیز عطا کر دیجئے، آپ تو میرے رب ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری دعائیں قبول کریں گے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو خود بھی بخل کرے اور دوسروں کو بھی بخل کی تعلیم دے، سنو جو بھی منہ پھیرے اللہ بے نیاز اور سزاوار ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو حمد و ثنا کے قابل ہے، یقیناً ہم نے اپنے پیغمبروں کو کھلی دلیلیں دے کر بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل فرمایا تاکہ لوگ عدل پر قائم رہیں۔ اور ہم نے لوہے کو اتارا جس میں سخت ہیبت و قوت ہے، اور لوگوں کے لیے اور بھی بہت سے فائدے ہیں، اور ان کے لیے بھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جان لے کہ اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد اور کون لوگ بن دیکھے کرتا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بے شک اللہ بڑی قوت والا اور زبردست ہے۔ بے شک ہم نے نوح اور ابراہیم علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا۔ اب دیکھیے جہاں پہ ایسی آتی ہے نا، نبی کی بات آتی ہے، اب ایک دم سے پوری سٹوری حضرت نوح علیہ السلام کی لے آیا کرے، 950 سال تبلیغ کی تھی، کتنے لوگ مسلمان ہوئے تھے، پھر کیسے پانی کا عذاب آ گیا تھا، پھر کیسے پوری دنیا ختم ہو گئی تھی۔ نوح علیہ السلام کے بعد صرف جو کشتی میں لوگ بچے تھے اس سے دوبارہ دنیا شروع ہوئی تھی۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کا قصہ یاد کیا کرے، پھر آپ کو بہت مزہ آئے گا وہ ساری ریلیٹ کرنے میں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک ہم نے نوح اور ابراہیم علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا، اور ہم نے ان دونوں کی اولادوں میں پیغمبری اور کتاب جاری رکھی، تو ان میں سے کچھ تو راہ یافتہ تھے اور ان میں سے اکثر تو بہت ہی نافرمان تھے۔ اور اس کے بعد پھر بھی ہم اپنے رسولوں کو پے در پہ بھیجتے رہے، اور اس کے بعد عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا اور انہیں انجیل عطا کی اور ان کے ماننے والوں کے دلوں میں شفقت اور رحم پیدا کیا۔ ہاں، رہبانیت ترک دنیا تو ان لوگوں نے از خود ہی ایجاد کر لی تھی، ہم نے ان پر یہ واجب نہیں کیا تھا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اب دیکھیں ہمارے پارے کا بالکل ختم ہو رہا ہے، اب دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ سو انہوں نے اس کی پوری رعایت نہ کی، پھر بھی ہم نے ان میں سے جو ایمان لائے تھے انہیں اس کا اجر دیا، اور ان میں سے زیادہ تر لوگ نافرمان تھے۔ اور اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اب کس کی باری ہے؟ ہر کوئی اپنا نام دیکھ لے کہ یہ ہمیں ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ پکار رہے ہیں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرتے رہا کرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اللہ تمہیں اپنی رحمت کا دوہرا حصہ دے گا اور تمہیں نور عطا کرے گا جس کی روشنی میں تم چلو گے۔ کہاں چلو گے؟ قیامت کے دن انشاءاللہ قبر میں نور ہوگا، پل صراط پہ نور ہوگا، اور ہمیں انشاءاللہ یہی نور جنت تک لے جائے گا، اور وہ تمہارے گناہ بھی معاف فرما دے گا۔ اللہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یہ اس لیے کہ اہل کتاب جان لیں کہ اللہ کے فضل کے کسی حصے پر بھی انہیں اختیار نہیں ہے، اور یہ بھی کہ سارا فضل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے، اور وہ بڑے ہی فضل والا ہے۔ الحمدللہ، بہت خوبصورت سورت تھی، اور آگے بھی انشاءاللہ اگلی پارے میں اس سورت کو ہم پڑھتے ہیں۔ ہاں جی، میرا خیال ہے نہیں، اگلے پارے میں یہ سورت ختم ہو جائے گی، بلکہ یہاں پہ آج ختم ہو گئی ہے، کل ہم انشاءاللہ اگلی 28 پارہ کریں گے۔ اتنی جلدی پھر 29th and then 30th پارہ۔ الحمدللہ، الحمدللہ، ثم الحمدللہ۔ تھینک یو ویری مچ عالیہ باجی اینڈ سیما، آصف اینڈ میں سب کو میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ جنہوں نے مجھے فورس کیا تھا کہ اس دفعہ ہم دورہ قرآن کرنا چاہتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے اس ساری کوشش میں ان کو بھی اجر عظیم عطا کرے۔ میرے بڑے، جب بھی میں دوستوں کی بات
पढ़ी थी, बार-बार तो मैं यही कह रही थी कि देखिए अगर अच्छे दोस्त होते हैं, अच्छे बहन-भाई होते हैं तो फिर यही फ़ायदा होता है कि वो आपको फ़ोर्स कर के काम करा लेते हैं और फिर हमें पता भी नहीं लगता कि हम कितनी खैर पा लेते हैं उससे। एंड थैंक यू वेरी मच। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप लोगों को भी अजर अता करे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह कल हम 28th पारे के साथ मिलेंगे। अब इजाज़त दे दीजिए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।